नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वल अस्रि इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र इल्लल लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति वतवासौ बिल हक़्क़ि वतवासौ बिस सब्र। वल अस्र, कसम है असर की। इन्नल इंसाना, बेशक इंसान, लफ़ी खुसरन, खसारे में है, इल्लल लज़ीना आमनु, सिवाय ईमान वालों के, व अमिलुस सालिहाति, और जिन्होंने नेक अमल किए, व तवासु बिल हक़्क़ि, और उन्होंने सच्ची बात की नसीहत की, व तवासु बिस सब्र, और सब्र की तलकीन की। तो सबसे पहले वल असर, और इसमें कसम है असर की, और इसके लिए ज़माने के लिए भी असर का लफ्ज़ बोला जाता है। तो अगर असर का वक्त लिया जाए तो असर का वक्त वो होता है दिन का आखिरी हिस्सा होता है, और उसके बाद जो है अंधेरा छा जाने वाला होता है, और दिन की रोशनी जो है वो ख़त्म होने वाली होती है, और दिन जो है वो 2/3 हिस्सा गुजर चुका होता है। तो इसलिए वो आगे मतलब दिन का ज़वाल जो है वो शुरू हो जाता है और दिन ख़त्म आखिरी हद को पहुंचने वाला होता है। तो अगर हम ज़माने का लेते हैं तो ज़माना जो है वो की कसम अल्लाह ने किस लिए खाई है कि ज़माना जो है वो गुज़रता जाता है, उसमें रवानी है, उसमें ठहराव नहीं है, वो रुकता नहीं है, वो हर हाल में गुज़र जाना है। जो टाइम है वो गुज़रता ही जाना है, किसी लम्हा उसको में करार नहीं है। तो इंसान जो इस दुनिया में आ गया है तो उसका एक वक्त मुतय्यन लिखा जा चुका है, और उसका वक्त जो है वो हर लम्हा कम होता चला जाता है। वो अगर उसमें कोई नेकी का काम नहीं करता और वो जितना टाइम गुजार देता है तो वो उसका उतना हिस्सा जो है ज़िंदगी का कम हो जाता है। तो इंसान जो है उसकी ज़िंदगी की मिसाल जो है वो एक सरमाए से दी गई है कि सरमाया जो है वो इंसान उसको तिजारत में लगाता है। तो तिजारत में वो नफ़ा बख्श तिजारत तब ही हो सकती है जब इंसान अपनी ज़िंदगी को अच्छे कामों में इस्तेमाल करे और बुरे कामों से बचे। तो फिर वो उस खसारे से बच सकता है कि खुद भी नेकी के काम करे और दूसरों को भी नेकी करने की तौफीक दे। तो उसमें अल्लाह ताला ने जो है वो 4 शराइत लगाई हैं कि खसारे से हम किस तरह से बच सकते हैं। तो खसारे से सबसे पहले ईमान की शर्त है, और दूसरी अमले साले की शर्त है, और तीसरी जो है वो दूसरों को नेकी की तलकीन करना, और चौथी जो है वो सब्र की तलकीन करना। तो सबसे पहले ईमान जो है वो अल्लाह पर, आसमानी किताबों पर, फरिश्तों पर, अंबिया पर और यौम आखिरत पर। तो जब इंसान का ये ईमान मजबूत होता है तो उसको जो है अल्लाह पे ईमान हमारा तब मुकम्मल होता है जब हमें अपने तमाम अमाल करते हुए अल्लाह अपने सामने नज़र आता है कि अल्लाह हमें देख रहा है, हमें जो है हम उसके सामने हैं या हमारे सामने अल्लाह ताला है। तो उस वक़्त खौफ खुदा हमारे अंदर पैदा होता है। तो फिर हम नेकी का काम करने की कोशिश करते हैं और बुराई के कामों से बचने की कोशिश करते हैं। फिर उसके बाद जो है अगर आखिरत पे यकीन है कि हमने जो है वो एक दिन अल्लाह के सामने हिसाब का दिन है, उसमें सब ने अल्लाह के सामने अपने अमाल के लिए जवाबदेह होना है। तो वो दिन भी अगर हमारे सामने रहता है तो फिर हम हमेशा ही कोशिश करते हैं कि अच्छे काम करें, बुराई से बचें, ताकि हमारे अमाल नामे जो हैं हमारे दाएं हाथ में दिए जाएं। तो ईमान और अमले साले, तो ये ईमान और अमले साले जो है ये इंसान के अपने लिए जो है वो बहुत ज़रूरी है। जब तक हम ईमान नहीं लाएंगे और अमले साले नहीं करेंगे तो बख्शिश की तवक्को नहीं है, तो तवक्को ही नहीं कर सकते। तो अमाले साले का होना ज़रूरी है। तो ना सिर्फ ये कि हम खुद नेक अमल करें और
خاموشی سے مطمئن ہو جائیں، تو ایسا بھی نہیں ہے کہ ہم مطمئن نہیں ہو سکتے۔ تو ہمیں تو اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا ہے کہ ہم کس امت سے تعلق رکھتے ہیں، کہ کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، کہ تم وہ امت ہو جو تم لوگوں کی بھلائی کے لیے نکالی گئی ہو، تم لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے منع کرتے ہو۔ تو صرف خود نیکی نہیں کرنی، جیسے کہ بنی اسرائیل میں 3 طرح کے گروہ تھے۔ ایک گروہ تھا جو کہ نیکی خود بھی کرتا تھا اور دوسروں کو بھی نیکی کرنے کا حکم دیتا تھا، اور دوسرا گروہ تھا جو کہ صرف نیکی کرتا تھا، دوسروں کو نیکی کا حکم نہیں دیتا تھا بلکہ خاموش رہتا تھا، وہ گناہ کرتے تھے اس پہ خاموش رہتا تھا۔ اور تیسرا گروہ وہ تھا جو کہ برائی کرنے والا تھا۔ تو جب بھی کب سزا ملی بنی اسرائیل کو، جیسے بچڑے کی پوجا پہ، واقعہ سبت پہ، تو اس میں دونوں گروہ جو تھے ان کو سزا ملی کہ جیسے دوسرے گروہ کے ہاتھوں جو ہے وہ تیسرے گروہ کو قتل کروایا گیا جب ذبح وہ پوجا کی گئی گائے کی، اور جب واقعہ سب تھا اس میں بھی 2 گروہوں کو سزا ملی تھی۔ تو ہم جو ہے وہ خود نیکی کر کے مطمئن نہیں رہ سکتے کہ ہم نے عمل صالح کر لیے ہیں تو لہٰذا ہماری بخشش کی اب پکی امید ہے۔ نہیں، آگے اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر ایک اور فرض عائد کر دیا ہے۔ وہ فرض کیا ہے؟ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ، کہ تم نے نیکی کی تلقین کرنی ہے، دوسروں کو بھی نیکی کرنے کا حکم دینا ہے۔ تو اگر حکم نہیں دیتے تو ہمارا بھی وہی حال ہوگا جو کہ بنی اسرائیل کے دوسرے گروہ کا حال ہوا، کہ ہم نے اپنے آپ کو نیک اور صالح بنا لیا، وہ سارے اعمال کر لیے جو کہ ہمیں صالح ہونے کے لیے کرنا ضروری تھے، جو کہ کتاب اور سنت میں ملتے ہیں، ان پہ ہم نے اسی طرح سے پورا اس کا حق بھی عطا کر دیا اس طریقے سے کرنے کا، لیکن دوسروں کو ہم نے تلقین نہیں کی سچائی کی اور حق بات کہنے کی، تو پھر بھی ہم اس عذاب میں شامل ہو سکتے ہیں کہ آخری وقت ایسا آئے گا کہ جب انسان جو ہے وہ دوسروں کو نیکی کا حکم دینے سے رک جائیں گے تو پھر پتھروں کی بارش جو ہے وہ کر دی جائے گی اور لوگ اللہ سے دعائیں مانگیں گے، تو اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی دعائیں قبول نہیں کرے گا۔ تو اس لیے دوسروں کو بھی نیکی کی تلقین کرنا جو ہے وہ ضروری ہے کہ نہ صرف ہم خود نیکی کے کام کریں بلکہ دوسروں کو بھی نیکی کی تلقین کریں، اور پھر جب نیکی کی تلقین کی جاتی ہے تو پھر جو ہے وہاں بہت ساری مشکلات اور آزمائشوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اس میں تکلیفیں اٹھانی پڑتی ہیں، اور لوگ طرح طرح کی باتیں سناتے ہیں کہ تم آئے نیکی کا کام بتانے والے، اپنی فلاں عمل تو دیکھو، فلاں عمل تو دیکھو۔ تو انسان جو ہے وہ خطاؤں کا پتلا ہے، انسان سے غلطیاں ہو جاتی ہیں، لیکن اس کے لیے اللہ نے توبہ کا دروازہ رکھا ہوا ہے۔ کتنا بھی گناہ گار بندہ ہو، اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ تو یہ کہنا کہ تم اپنے گریبان میں جھانکو تو کسی کو کوئی پتہ نہیں، کسی کے دل میں کسی نے نہیں جھانک کے دیکھا کہ وہ اندر سے اس کا اللہ کے ساتھ کیا معاملہ ہے، کیا تعلق ہے، وہ اللہ سے کس طرح سے دعائیں کرتا ہے، کیسے روتا ہے۔ غلطیاں تو ہر انسان سے ہو جاتی ہیں، لیکن اسے پھر لوگوں کی جو باتیں سننا پڑتی ہیں، اگر وہ سچائی کے راستے پہ نکلتا ہے تو پھر اسے آگے صبر کی تلقین کی گئی ہے۔ تو اس وقت آپ نے مشکل حالات کا جب سامنا کرنا پڑے اور لوگوں کی باتیں سننا پڑے تو اس وقت آپ نے خود بھی صبر کرنا ہے، اور جو سچائی کا ساتھ دینے والے ہیں ان کو بھی صبر کی تلقین کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں خسارے کی زندگی سے بچائے اور عمل صالح کرنے کی توفیق دے، اور حق اور سچی بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں خود بھی صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور دوسروں کو بھی صبر کی نصیحت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔